जब तुम मेरे हाथ आ चुके हो आजी, तो मुझे और क्या चाहिए? आओ मेरे साथ। ایران کے معصوم شہید نصراللہ خان، تمہیں اپنے یتیم حلمت کا سلام پہنچے۔ اندھیرے میں آنے کی معافی چاہتا ہوں۔ دیکھو، اندھیروں سے روشنی کی کرن پھوٹی ہے۔ تمہارے قاتل کی کمر ٹوٹی ہے۔ کل تک اس کی گردن میں جو لوہا تھا، آج موم بن چکا ہے۔ آج اس کی آنکھوں میں انگارے نہیں، آنسو ہیں۔ زبان سے زہر نہیں، معافی کی التجا ٹپک رہی۔ یہ تم سے معافی مانگنے آیا ہے۔ آؤ حاجی، شہید کا سامنا کرو۔ معافی مانگو حاجی۔ مجھے معاف کر دو نصراللہ۔